خبریں نہیں، جھوٹ جو ہے یہ صرف آپ کا چینل اور ایک اور چینل پہ آ رہا ہے. حقائق کیا ہے؟ حقائق یہ ہے کہ میں پاکستان کا واحد وزیر خارجہ ہوں جو اپنا ٹکٹس خریدتا ہے، اپنا ہوٹل کا بل بھرتا ہے اور پاکستان کے عوام پہ بوجھ نہیں ڈالتا ہوں. اگر میں ڈالتا بھی تھا، میرا حق، میں وزیر خارجہ ہوں، میں وزیر داخلہ نہیں ہوں، اور میرا جو یہ ٹرپس رہے ہیں اس کا فائدہ مجھے تو نہیں ہوا ہے، اس کا فائدہ پاکستان کے عوام کا ہوا ہے، میرا محنت کی وجہ سے. آئی ڈونٹ نو، شاید باقی لوگ جب وہ ملک سے نکلتے ہیں تو وہ صرف چھٹی کے لیے نکلتے ہیں. اس کا فائدہ کیا ہوا پاکستان؟ پاکستان فیٹف کا گرے لسٹ سے وائٹ لسٹ میں آیا. پاکستان کو معاشی فائدہ اس سے حاصل ہوا. میں کیا کیا گن رہا ہوں، ہم G77 مطلب پورا ڈیولپنگ کنٹری، پورا ڈیولپنگ کنٹریز کا کوالیشن کو لیڈ کر رہے ہیں. اس ذمہ داری کے ساتھ ہم لاس اینڈ ڈیمیج کو COP27 کا ایجنڈا میں شامل کیا ہے، جو نہ صرف پاکستان، پوری ڈیولپنگ ورلڈ کے لیے فائدہ ہے. آج جو میں نے، آج نہیں، جب میں نیو یارک میں تھا، میں نے G77 کا جو کانفرنس ہے اس کو مکمل کیا. اس میں ہمارا ریفارم کا جو ڈاکیومنٹ ہے، جو سجیسٹنس ہیں، میں آپ کو وہ شیئر کرتا ہوں. پورا ڈیولپنگ ورلڈ نے مطالبہ کیا کہ یہ جو انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں، یہ امیر ممالک کو فائدہ دیتے ہیں، غریب ممالک کو نہیں. اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ غریب ممالک کے کام آئے. ہم اس پلیٹفارمس کو استعمال کر کے اپنے ملک کا بھی فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں اور ڈیولپنگ ورلڈ کو بھی حاصل کرنا چاہتے ہیں.